رمضان کا استقبال اپنے دلوں کی صفائی کے ساتھ کریں۔ ہم نے اپنے گھروں کو بھی صاف کر لیا، لباس بھی صاف بنا لیا، جائے نمازیں بھی صاف کر لیں، جگہیں بھی، ہر چیز کا اہتمام کر لیا ہے، لیکن دل ویسے کے ویسے ہی۔ کیا اس دل کے ساتھ عبادت کریں گے؟ ان دلوں کو صاف کریں، سب کو معاف کر دیں، تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے۔ اللہ تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دیں، تو پھر ہمیں دوسروں کی غلطیاں، خطائیں اور قصور معاف فرمانا ہے۔ معاف کر دیجئے، اپنے دل ہلکے کر دیجئے، دلوں کو صاف اور چمکدار بنائیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائے۔ آمین۔